جیسا کل عرض کیا تھا کہ حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ نعتیہ قصائد سنتے تھے، کبھی مجھ سے فرماتے کہ موت کا قصیدہ سنا دے، تو حضرت مجذوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں کتنا جھنجھوڑا۔ فرماتے ہیں، ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے، آخر موت ہے، تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، بہرے صرف کندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ، چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، تو نے منصب بھی کوئی پایا تو کیا، گنج و سیم و زر بھی ہاتھ آ گیا تو کیا، قصر عالی شاہ بھی بنوایا تو کیا، دبدبا بھی اپنا دکھایا تو کیا، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، قیصر اور سکندر و جلم چل بسے، زال و سہراب و رستم چل بسے، کیسے کیسے شعر و غم چل بسے، سب دکھا کر اپنا دم خم چل بسے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، زور یہ تیرا نہ بل کام آئے گا، زور یہ تیرا نہ بل کام آئے گا، اور نہ یہ طول عمل کام آئے گا، کچھ نہ ہنگامے اجل کام آئے گا، ہاں مگر اچھا عمل کام آئے گا، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیل کتنوں کے بگاڑے موت نے، پیلتن کیا کیا پچھاڑے موت نے، سر وقت قبروں میں گاڑے موت نے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، کوچ ہاں اے بے خبر ہونے کو ہے، تاب کے غفلت سحر ہونے کو ہے، باندھ لے توشہ سفر ہونے کو ہے، ختم ہر فرد بشر ہونے کو ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، نفس اور شیطان ہے خنجر در بغل، وار ہونے کو ہے غافل سنبھل، آ نہ جائے دین و ایمان میں خلل، باز آ ہاں باز آ اے بدعمل، باز آ ہاں باز آ اے بدعمل، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، دفعتن سر پر جو آ پہنچی اجل، پھر کہاں تو اور کہاں دار العمل، جائے گا یہ بے بہا موقع نکل، پھر نہ ہاتھ آئے گی عمر بے بدل، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، تجھ کو غافل فکر عقبا کچھ نہیں، کھانا دھوکا عائش دنیا کچھ نہیں، زندگی چند روزہ کچھ نہیں، کچھ نہیں اس کا بھروسہ کچھ نہیں، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، ہے یہاں سے تجھ کو جانا ایک دن، قبر میں ہوگا ٹھکانا ایک دن، منہ خدا کو ہے دکھانا ایک دن، اب نہ غفلت میں گواں ایک دن، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، سب کے سب ہیں رہ روے کوئے فنا، جا رہا ہے ہر کوئی سوئے فنا، بہ رہی ہے ہر طرف جوئے فنا، آتی ہے ہر چیز سے بوئے فنا، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، چند روزہ ہے یہ دنیا کی بہار، دل لگا اس سے نہ غافل زینہار، عمر اپنی یوں نہ غفلت میں گزار، ہوشیار اے محو غفلت ہوشیار، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، ہے یہ لطف و عیش دنیا چند روز، ہے یہ دور جام و مینا چند روز، دار فانی میں ہے رہنا چند روز، اب تو کر لے کار عقبہ چند روز، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے،
کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. عشرت دنیا فانی ہیچ ہے پیش عیش جاویدانی ہیچ ہے مٹنے والی شادمانی ہیچ ہے چند روزہ زندگانی ہیچ ہے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے ہو رہی ہے عمر مثل برف کم چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم سانس ہے ایک رہ روے ملک عدم دفعتن ایک روز یہ جائے گا تھم ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور زندگی ایک دن گزرنی ہے ضرور قبر میں میت اترنی ہے ضرور ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آنے والی کس سے ٹالی جائے گی. حضرت شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اسٹیمر میں ممبئی سے سفر ہو رہا تھا, حرمین کا سفر ہے. سفر طے ہوا اس کے بعد سے یہ اشعار زبان پر, آنے والی کس سے ٹالی جائے گی, جان ٹھہری جانے والی جائے گی, پھول کیا ڈالو گے تم تربت پر, میری خاک بھی نہ تم سے ڈالی جائے گی. تو خاک بھی نہ تم سے ڈالی جائے گی کا مطلب تب پتا چلا جب چند روز کے بعد اطلاع آئی کہ حضرت کا سمندر کے بیچ وصال ہو گیا اور آپ کی نعش مبارک کو سمندر کے پانی کے حوالے کرنا پڑا. پھول کیا ڈالو گے تم تربت پر, میری خاک بھی نہ تم سے ڈالی جائے گی. آنے والی کس سے ٹالی جائے گی, جان ٹھہری جانے والی جائے گی, روح رگ رگ سے نکالی جائے گی, تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. بزم عالم میں فنا کا دور ہے, جائے عبرت ہے مقام غور ہے, تو ہے غافل یہ تیرا کیا طور ہے, بس کوئی دن زندگانی اور ہے, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. سخت سخت امراض گو تو سہ گیا, چارہ گر گو سخت جاں بھی کہہ گیا, کیا ہوا کچھ دن جو زندہ رہ گیا, ایک جہاں سیل فنا میں بہہ گیا, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. لاکھ ہو قبضے میں تیرے سیم و زر, لاکھ ہوں بالی پہ تیرے چارہ گر, لاکھ تو قلعوں کے اندر چھپ مگر موت سے ہرگز نہیں کوئی مفر, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. سرکشی زیر فلک زیبا نہیں, دیکھ جانا ہے تجھے زیر زمین, جب تجھے مرنا ہے ایک دن بالیقین, چھوڑ فکر اینو آ کر فکر دین, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. بہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں, دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں, رہ گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں, جائے عیش و عشرت و مستی نہیں, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. عیش کر غافل نہ تو آرام کر, مال حاصل کر نہ پیدا نام کر, یاد حق دنیا میں صبح و شام کر, جس لیے آیا ہے تو وہ کام کر, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. مال و دولت کا بڑھانا ہے عبس, زائد از حاجت کمانا ہے عبس, دل کا دنیا سے لگانا ہے عبس, رہ گزر کو گھر بنانا ہے عبس, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. عیش و عشرت کے لیے انسان نہیں, یاد رکھ تو بندہ ہے مہمان نہیں,
غفلت و مستی تجھے شایا نہیں بندگی کر تو اگر نادا نہیں ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے گجربوں کی یہ چٹک اور یہ مٹک دیکھ کر ہرگز نہ رستے سے بھٹک ساتھ ان کا چھوڑ ہاتھ اپنا جھٹک بھول کر بھی پھر نہ پاس اس ان کے پھٹک ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے حسن ظاہر پر اگر تو جائے گا عالم فانی سے دھوکا کھائے گا یہ منقش سانپ ہے ڈس جائے گا رہن غافل یاد رکھ پچھتائے گا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا پھر وہاں بس چین کی بنسی بجا انہو قد فاز فوزا من نجا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے خانہ رنگی ہے یہ دار جہاں طفل ناداں بن کے دیکھ اس پر نہا واہ تو نے دل لگایا ہے کہاں تجھ کو رہنا ہی ہے کتنے دن یہاں ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے تو ہے اس عبرت کدے میں مگن گو ہے یہ دار المحن بیت الحزن عقل سے خارج ہے یہ تیرا چلن چھوڑ غفلت عاقبت اندیش بن ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے یہ تیری غفلت ہے بے عقلی بڑی مسکراتی اے قضا سر پر کھڑی موت کو پیش نظر رکھ ہر گھڑی پیش آنے کو ہے یہ منزل کڑی ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے گرتا ہے دنیا پہ تو پروانہ وار گو تجھے جینا پڑے انجام کار پھر یہ دعویٰ ہے کہ ہم ہیں ہوشیار کیا یہی ہے ہوشیاروں کا شعار ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے حیف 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 دنیا کا تو ہو پروانہ تو اور کرے عقبا کی کچھ نہ پرواہ تو حیف دنیا کا تو ہو پروانہ تو اور کرے عقبا کی کچھ پرواہ نہ تو کس قدر ہے عقل سے بیگانہ تو اس پہ بنتا ہے بڑا فرزانہ تو ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے دفن خود صدا کیے زیر زمین پھر بھی مرنے کا نہیں حق الیقین تجھ سے بڑھ کر بھی کوئی غافل نہیں کچھ تو عبرت چاہیے نفس لائیں ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے یوں نہ اپنے آپ کو بیکار رکھ آخرت کے واسطے تیار رکھ غیر حق سے قلب کو بیزار رکھ موت کا ہر وقت استحضار رکھ ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے تو سمجھ ہرگز نہ قاتل موت کو زندگی کا جان حاصل موت کو رکھتے ہیں محبوب عاقل موت کو یاد رکھ ہر وقت غافل موت کو ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے ترک اب ساری فضولیات کر یوں نہ ضائع اپنی تو اوقات کر رہنا غافل یاد حق دن رات کر ذکر و فکر حادم اللذات کر ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے یہ تیری مجذوب حالت اور یہ سن ہوش میں آ اب نہیں غفلت کے دن اب تو بس مرنے کے دن ہر وقت گن کس کمر درپیش ہے منزل کٹھن ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے یہ تیری پیرانہ مستی تابکے یہ تیری شہوت پرستی تابکے
ये तेरा घर और गृहस्थी ताबके ताबके ये तेरी हस्ती ताबके एक दिन मरना है आखिर मौत है कर ले जो करना है आखिर मौत है कर न पीरी में तू गफलत इख्तियार जिंदगी का अब नहीं कुछ एतबार हलक पर है मौत के खंजर की दार कर बस अपने को मुर्दों में शुमार एक दिन मरना है आखिर मौत है कर ले जो करना है आखिर मौत है एक दिन मरना है आखिर मौत है।